रब्बी इन्नी लिमा अंज़लत इलैया मिन खैरिन फ़क़ीर नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज मैं आपके सामने नून क़ुतनी पर बात कर रही हूँ। नून क़ुतनी क्या है, पहले तो ये समझ लें। नून क़ुतनी दरअसल छोटा सा नून होता है जो कि कुरान में गाहे बगाहे हमें नज़र आता है, लिखा हुआ होता है। अब ये छोटा सा नून को ही नून क़ुतनी कहा जाता है, लेकिन इसको के समझने के लिए कि इसको कब हमें पढ़ना है और कब नहीं पढ़ना है और इसके लिए क्या रूल है, उस रूल के ऊपर हम जाएंगे जो तजवीद का रूल है। तो ये देख समझें आप कि अगर हमज़ा के नीचे छोटा सा नून हो, हमज़ा कहते हैं अलिफ को, अलिफ के नीचे छोटा सा नून हो तो उसको नून क़ुतनी कहते हैं। अच्छा, उस हमज़ा के ऊपर कोई हरका नहीं होती है, सिर्फ हमज़ा लिखा हुआ होता है और नीचे छोटा सा नून बना होता है। और नून क़ुतनी को हमेशा कसरा के साथ में पढ़ा जाता है। ये भी एक पॉइंट है जिसको कि आप ध्यान में रखिएगा कि जहाँ भी कहीं नून क़ुतनी आए और आपको उस जगह पढ़ना हो तो फिर उसको हमेशा आप कसरा के साथ में पढ़ेंगी या पढ़ेंगे। उसके ऊपर जो अलिफ या हमज़ा लगा होता है उसको नहीं पढ़ते हैं। ठीक है, क्लियर हो गया यहाँ पे। तो अब आप देखें, ये एक वर्ड है, दो वर्ड हैं जो मैं सॉरी कुरान से आपको हवाले देके बताती हूँ। तो ये यहाँ पर है नूहो निबना, आगे अगर आयत आ रही है तो हमने निबना कर दिया, नूहो निबना। तो इसमें हमने यहाँ नून जो लिखा हुआ है इसके ऊपर जो अलिफ है इसको हमने टच नहीं किया, कुछ नहीं पढ़ना इसको। और नून के नीचे जो कसरा दी हुई है उसको बा के साथ में मिला के निब ना पढ़ना है। ठीक है, नू हो निबना। आगे देख लें आप, यौमाइदी निल हक। यहाँ भी हमने देखे कि ये इसके नून क़ुतनी के बाद में जो हमज़ा लगा हुआ है उसको हम नहीं पढ़ेंगे, वो नहीं पढ़ा जाएगा। और हमने पढ़ा निल हक, लाम के साथ में, लाम सुकून का है लगा हुआ यहाँ पे, लाम से नून को मिलाया, यौमाइज़ी निल हक। आगे देख लें नेक्स्ट कि क्या है। और अगर आयत पर मिला कर पढ़ा जाए तो वक़्फ़ से पहले अलिफ और नून हो तो हमज़ा दोनों सूरतों में नहीं पढ़ते हैं, सिर्फ नून क़ुतनी पढ़ा जाता है। क्या मतलब है कि अब ये देखिए यहाँ पर कि मैंने बताया कि आयत वक़्फ़ पर मिलाकर पढ़ा जाए, यानी कि जहाँ पर कोई आयत आई और उसको मिलाकर अगर पढ़ा जाए और दोनों जगह हमज़ा हमज़ा दिया हुआ है तो वो हमज़ा को हम नहीं पढ़ेंगे और नून क़ुतनी को पढ़ा जाएगा। जैसे कि यहाँ दिया हुआ है खैरा अल वसीया, तो अब हम इसको खैरा, खैरा, इसका अलिफ जो है हमने कैंसिल कर दिया, खाली रा के ऊपर जो हरका है उसको पढ़ेंगे, फतह को, खैरा निल, नून को वाव अलिफ लाम के साथ में मिलाएंगे क्योंकि लाम पर सुकून है, निल वसीया, खैरा निल वसीया। ठीक है, दोनों जगह के अलिफ को हमने कैंसिल कर दिया है, दोनों जगह के हमज़ा जो है वो नहीं पढ़े जाएंगे। फिर इसी तरीके से आगे दूसरी एग्जाम्पल में देख लें, यहाँ पर शयआ में हमज़ा पर फतह लगा है और उसके बाद में अलिफ दिया हुआ है। अच्छा, और इसी तरीके से आगे देखें तो नून क़ुतनी के ऊपर भी अलिफ दिया हुआ, यानी कि शयआ, अगर हम बगैर तजवीद के पढ़ना है इसमें हम नून क़ुतनी नहीं पढ़ेंगे, शयआ इत्तखज़। ठीक है,
اب ہم جب ہمیں اس کو ایک ساتھ پڑھنا ہے، یعنی نون قطنی کو جب ہمیں پڑھنا ہے تو کیسے پڑھیں گے؟ اس کا الف کینسل کر دیں گے، آ کے ساتھ میں جو حمزہ کے ساتھ جو الف لگا ہوا ہے، اور نون کا بھی الف کینسل کر دیں گے، یعنی دونوں الف کینسل ہو جائیں گے، دونوں حمزہ نہیں پڑھے جائیں گے۔ شیئا نتخذ، ٹھیک ہے، کیونکہ آگے آیت دی ہوئی ہے اس لیے دال کی حرکہ کینسل کر کے سٹاپ کر دیں گے، شیئا نتخذ، ٹھیک ہے۔ اب آگے دیکھیں کہ اگر نون قطنی سے پہلے الف ہے، ٹھیک ہے، اور وہ الف اور نون قطنی کا حمزہ دونوں بھی پڑھے نہیں جاتے ہیں، ٹھیک ہے، وہی بات ہے اب جو کہ پہلے بتائی تھی میں نے، اور نون قطنی صرف پڑھا جاتا ہے، تو یہاں بھی وہی چیز ہے کہ بیچ میں اگر یہ الف آ رہا ہے تو اس میں نون قطنی جو ہے وہ ہم پڑھیں گے اور یہ دونوں حمزہ جو ہے دعات کے ساتھ کا حمزہ، اور یہ نہیں پڑھا جائے گا، اور یہاں یہ جو آیت ہے اس کو اگر ہم کینسل کر دیتے ہیں اس صورت میں، کیونکہ اکثر بیشتر ایسا ہوتا ہے کہ لام دیا ہوا ہوتا ہے آیتوں کہیں کہیں پر، تو اس کو لام کو نہیں پڑھنا، یا جیم یا صاد ہوا تو پھر اس پر نہیں رکے ہم، تو اس صورت کی بات میں بتا رہی ہوں۔ تو یہ پڑھا جائے گا کیسے؟ اردا، یعنی کہ دعات کی فتح کو پڑھیں گے ہم اردا، اور نلدینہ، اردا نلدینہ، اس طرح سے پڑھیں گے۔ اسی طریقے سے آگے دیکھ لیں، دونوں جگہ ہم کینسل کر دیں گے حمزہ یعنی الف کو، شیبا کا بھی اور یہ السما کا بھی، دونوں کینسل کر کے کس طرح سے پڑھیں گے؟ شیبا نسما، ٹھیک ہے۔ اب آگے دیکھ لیں، اب میں بتا رہی ہوں، یہ بغیر وقف کا میں نے بتایا تھا، اب وقف کا دیکھ لیجئے۔ اگر وقف کر کے یعنی ٹھہر کر حمزہ اور لام سے آیت شروع کریں گے تو نون قطنی پڑھا نہیں جائے گا، اور نون قطنی کے اوپر کا حمزہ پڑھنے کے لیے اس پر زبر لگ جائے گا، اور زبر کے ساتھ میں نون قطنی کا حمزہ پڑھا جائے گا۔ اب جیسے یہاں دیکھ لیں کہ یہاں یہ آیت ہے پہلے، اور اس کے بعد میں نون قطنی دیا ہوا ہے، اس کے اوپر حمزہ لگا ہوا ہے۔ اس حمزہ پہ کچھ لگا ہوا نہیں ہوتا ہے، کبھی کبھی لگا بھی ہوتا ہے، جیسے بھی ہو، بہرحال اس کو ہم فتح کے ساتھ ہی پڑھیں گے۔ تو اس کو پڑھیں گے کیسے؟ الذین، ٹھیک ہے، نلذین نہیں پڑھیں گے، الذین، نون یہاں پہ نہیں پڑھا جائے گا نون قطنی۔ اسی طریقے سے آگے دیکھیں، وقف کے بعد میں پھر نون دیا ہوا ہے، پھر حمزہ بھی لگا ہوا ہے، تو اس کو ہم نون کو نہیں پڑھیں گے، اور پھر کس طرح سے پڑھیں گے؟ السماء، ٹھیک ہے۔ آگے دیکھیں یہاں پر مریب، اب مریب کے ہم نے سٹاپ کر لیا ہے، اور یہاں پر نون قطنی لگا ہوا ہے، اور اوپر اس کے دیا ہوا ہے حمزہ، تو اب ہم یہاں یہ نون قطنی کیونکہ آیت کے بعد میں لگا ہوا ہے اس لیے ہم نہیں پڑھیں گے، آیت پر ہم نے سٹاپ کیا ہے، تو اس لیے ہم الذی، مریب الذی، ٹھیک ہے، اس طرح سے اس کو ہم پڑھیں گے۔ تو میں سمجھتی ہوں کہ میں ابھی اس بات کو میں یہیں پر روک دیتی ہوں، کیونکہ یہ رول جو ہے ذرا سا لمبا اس کو ہے، اور اس کو اور بھی کچھ اس کے ساتھ میں اور آتے ہیں، تو ان اور ایگزامپلس کو جو قرآن میں دیے ہوئے پہلے یہ بات جو ہے وہ آپ کے ذہن میں بیٹھ جائے اور سمجھ میں آ جائے کہ کہاں سٹاپ کرنا ہے، کہاں پر نہیں سٹاپ کرنا ہے، اور سٹاپ کرنے کی صورت میں کیا ہوگا، اور اس کے علاوہ اگر سٹاپ نہیں کرنا ہے، ملا کر پڑھنا ہے، تو اس کو کس طرح سے پھر پڑھا جائے گا۔ تو یہ بات جب سمجھ میں آئے گی پھر میں آگے بتاؤں گی اپنے نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ تعالی۔ اقول قولی ھذا، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔